کانپتے ہاتھوں کے ساتھ استحکام پاکستان کے لیے دعا مانگتی یہ بزرگ شخصیت کوئی عام شخصیت نہیں، بانی پاکستان قائد اعظم محمد علی جناح رحمۃ اللہ علیہ کے ساتھ کام کرنے والے نائب قاصد چودھری لال دین ول چودھری خدا بخش ہیں، جن کی اس وقت عمر 107 سال ہے۔ یہ پاکستان کی واحد شخصیت ہیں جن کو قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ نے تاحیات سرکاری نوکری کرنے کا لکھ کر دیا تھا۔ یہی وجہ ہے کہ یہ بزرگ آج بھی اسٹیبلشمنٹ ڈویژن میں ملازمت کر رہے ہیں۔ ان کو 1928 میں دہلی میں بطور نائب قاصد بھرتی کیا گیا۔ انہوں نے برصغیر کے دو آخری وائس رائز، پھر گورنر جنرل پاکستان قائد اعظم محمد علی جناح کے علاوہ محمد علی بوگرا اور پاکستان کے کئی وزراء اعظم کے ساتھ کام کیا۔ چودھری لال دین کی نظم و ضبط سے بھرپور زندگی میں قائد اعظم محمد علی جناح رحمۃ اللہ علیہ کے ساتھ کام کرنے کا عکس واضح دکھائی دیتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ قائد خود بھی بے انتہا کام کرتے تھے اور کام کی زیادتی کی وجہ سے انہیں چھٹی بھی بہت کم ہی دیتے تھے۔ بابا جی 4 گھنٹے، صرف 4.5 گھنٹے، حد 5 گھنٹے سوندے تھے، زیادہ نہیں سوندے، کم بہت تھا، کم وہی کرتے سر۔ قائد اعظم کے ساتھی ہونے کے ناطے ان کی یہ عزت تو کی گئی ہے کہ وہ پورے ملک میں ریلوے پر مفت سفر کر سکتے ہیں، مگر ایک نقصان یہ ہوا ہے کہ وہ خود قائد اعظم کے ساتھ مصروف رہے اور پاکستان میں بھارت کی زمینوں کے متبادل ملنے والی زمینوں میں سے میاں والی اور بھاولپور کی زمینیں اپنوں ہی کے ہاتھوں گوا بیٹھے۔ اب صرف چک 29 جنوبی جھاروالہ سرگودا میں 1.5 ایکڑ زرعی اراضی کے مالک ہیں۔ چودھری لال دین کی قابل رشک صحت کا راز ان کی سادہ خوراکی اور سائیکل چلانے میں ہے۔ یہی وجہ ہے کہ وہ اس عمر میں بھی باقاعدگی سے روزے رکھتے ہیں۔ وہ افطاری میں دال روٹی اور شہری میں باسی روٹی، گھی اور شکر استعمال کرتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ عزیزوں رشتہ داروں کی غمی خوشی کے علاوہ روزانہ دھوپ ہو یا بارش اپنے دفتر صبح 7 بجے سائیکل پر جاتے ہیں، جہاں چڑھائی زیادہ آ جائے اتر کر چلنا شروع کر دیتے ہیں۔ سارے راستے ان کا ایک ہیرو کا سا استقبال ہوتا ہے۔ چودھری لال دین باقاعدگی سے نماز مسجد میں پڑھتے ہیں اور قرآن پاک نہ پڑھ سکنے کے باوجود قرآن پاک کی سطروں پر انگلیاں گھما کر ثواب حاصل کرتے ہیں۔ چودھری لال دین کے اپنے خاندان کے ساتھ دوستانہ تعلقات ہیں۔ اپنے والد محترم سے ہمیشہ تاریخ پاکستان کے جو لمحات ہیں آزادی کے اور دشمن نے جو زیادتیاں کی، وہ سب آج تک ہمارے وہ سن کے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں۔ جی ہمیں بہت فخر ہے نا ابا جی پہ کہ انہوں نے قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ کے ساتھ ڈیوٹی کی ہے، نوکری کی ہے، اور ہمیں اتنا فخر ہے کہ ہمارے اوپر بزرگوں کا سایہ قائم ہے اور ہمیں کوئی ٹینشن کوئی پریشانی نہیں ہے، اور یہ اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ ماشاءاللہ بالکل ٹھیک ٹھاک ہیں۔ چودھری لال دین کے پوتے پوتیاں کہتے ہیں کہ انہیں علم تو کتابوں سے حاصل ہوتا ہے جبکہ تربیت دادا جی سے ملتی ہے۔ ہمارے دادا تاریخ کی کھلی کتاب ہیں، ہم ان سے بہت کچھ سیکھتے ہیں۔ جو ہمیں کتابوں سے معلومات حاصل ہوتی ہے اس سے الگ بھی ہمیں ہمارے دادا ہمیں جو باتیں بتاتے ہیں اصل زندگی کی، جو ان کے ہوتے ہوئے وہاں پہ ہوا تھا، کیسے وہ ہجرت کر کے آئے تھے پاکستان۔ پاکستان کی خاطر ساری زندگی قربانی دینے کا عزم لیے چودھری لال دین قائد اعظم کے پاکستان کی تکمیل کے لیے نوجوان نسل سے تو پر امید ہیں، مگر قیادت سے مایوس نظر آتے ہیں۔ تحریک پاکستان کے عظیم کارکن چودھری لال دین اپنے خاندان اور معاشرے کے لیے تاریخ پاکستان کی کھلی کتاب تو ہیں ہی، پر امید اس حد تک کہ آج بھی پاکستان کو قائد اعظم کا پاکستان بنتے دیکھنا چاہتے ہیں۔ کیمرامین عمران چودھری کے ساتھ علی شیر، وقت نیوز، اسلام آباد۔